नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिर्ज़ा साहब ने ये क्लेम किया है कि माज़अल्लाह अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में स्टेट लेवल पे कोई आर्डर जारी किया गया था जिसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिंबरों पे लान तान की जाती थी। इस हवाले से हमने दो छोटे छोटे क्लिप्स जो है वो इससे पहले पेश किए हैं। आज इस सिलसिले का तीसरा क्लिप है। तो मिर्ज़ा साहब ने इस हवाले से जो रवायात बयान की हैं तो अब आप यहाँ स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये तीसरी किस्म की रिवायात वो हैं जो जिसके जो मरकज़ी रावी हैं ये अब्दुल्ला बिन ज़ालिम है। इनका नाम क्या है? अब्दुल्ला बिन ज़ालिम। ये भी ताबी हैं। ये जिससे बयान करते हैं वो हैं सईद बिन ज़ैद। ठीक है। तो अब ये जो रवायत है इसमें क्या है कि अब्दुल्ला बिन ज़ालिम ये कहते हैं कि हज़रत मुगीरा बिन शोबा ने कुछ खुतबा मुकर्रर किए हुए थे जो सैयदना अली पे ज़ुबान दराजी कर रहे थे, यानी कूफा में। इसी तरह एक और रवायत है, ये आगे देखें जी, सुनने निसाई अल कुबरा की हदीस में है कि अब्दुल्ला बिन ज़ालिम कहते हैं कि ये सईद बिन ज़ैद से रवायत है, ठीक है, कि वो ये कहते हैं कि उस जालिम शख्स पे आप ताज्जुब नहीं करते जिसने हज़रत अली पर सब्बो शतम के लिए खुतबा मुकर्रर किए हुए हैं। ठीक है, ये रवायत हो गई। तो इसके बाद अब आप देखें, आगे चल के यहाँ पे भी सैयदना अगले पेज पे सैयदना अब्दुल्ला बिन ज़ालिम जो हैं वो ये कहते हैं कि हज़रत मुगीरा ने रज़ी अल्लाह अन्हु ने खुतबा दिया और हज़रत अली को सब्बो शतम का निशाना बनाया। ठीक है, फिर आगे सईद बिन ज़ैद का तज़किरा आ गया। ठीक है, रज़ी अल्लाह अन्हु। फिर अगली रवायत अब्दुल्ला बिन ज़ालिम जो है वो सईद बिन ज़ैद उनके सामने जो है वो बैठे हुए थे, वही बात आ गई। ठीक है, तो वो कहते हैं कि जी हमारे हुक्मरान हमें अपने भाइयों पे जो है वो लानत करने का हुक्म जो है वो हमें दे रहे हैं। ठीक है, तो ये अब आप देख रहे हैं कि इसमें ये बात आप नोट कर लें कि अब्दुल्ला बिन ज़ालिम ये ताबी हैं और ये सईद बिन ज़ैद से रवायत नकल कर रहे हैं। ठीक है, तो ये मिर्ज़ा साहब ने इनकी रवायतें जो है वो नकल की हैं अपने इस मुकदमे को साबित करने के लिए कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ से माज़अल्लाह हज़रत अली को मिंबरों पे लानत करने का कोई स्टेट आर्डर, कोई रियासती हुक्मनामा जारी हुआ था। अब हम इसको देखते हैं अब्दुल्ला बिन ज़ालिम रावी को, ठीक है, सईद बिन ज़ैद से। ठीक है, तो ये किताब जो है ये आपके सामने है, अल कामिल फ़ी ज़ुअफ़ा रिजाल। ठीक है, इब्न अदी की किताब है, मुतवफ़ा 365 हिजरी। ठीक है, मुतक़द्दिमीन में से। इब्न अदी जो हैं ये बड़े मतलब के आइम्मा जो है वो जरह तादील में से हैं, आइम्मा अस्मा और रिजाल में से हैं। ये कहते हैं कि इमाम बुखारी ने कहा है, इमाम बुखारी बहुत बड़ा नाम है, कि अब्दुल्ला बिन ज़ालिम अन सईद बिन ज़ैद। ठीक है, अब्दुल्ला बिन ज़ालिम जब सईद बिन ज़ैद से नकल करे वो और वो अल्लाह के नबी से वलम यसिह, तो ये रवायत सही नहीं होती। ठीक है, ये इमाम बुखारी का कौल है। ठीक है, इमाम बुखारी का ये कौल अब आप देखें और भी लोग नकल कर रहे हैं। कौन कौन नकल कर रहा है? ठीक है, ये जो है उकैली, ये भी बड़े मुहद्दिसीन में से हैं, अइम्मा अस्मा और रिजाल और जरह तादील में से हैं, मुतवफ़ा 322 हिजरी। ठीक है जी, तो उकैली क्या कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन ज़ालिम जो है अन सईद बिन ज़ैद। ठीक है, तो इमाम बुखारी इसके बारे में क्या कहते हैं? इमाम बुखारी ये कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन ज़ालिम जो है अन सईद बिन ज़ैद अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वला यसिह, इसकी हदीस क्या है? सही नहीं है अब्दुल्ला बिन ज़ालिम की सईद बिन ज़ैद से। ठीक है, ये एक और किताब आ गई। ठीक है जी, इमाम ज़हबी की किताब है। ठीक है, दीवान ज़ुआफ़ा। किताबों के नामों पे भी ज़रा गौर करें। ठीक है, ज़ईफ़ रावियों का दीवान और मतरूक रावियों का, और वो जो कि मजहूल हैं या वो रावी जो है वो उनमें कमज़ोरी है। तो अब्दुल्ला बिन ज़ालिम अन सईद बिन ज़ैद क़ाल अल बुखारी ला यसिह हदीसुहु, इसकी हदीस जो है वो सही नहीं है। ठीक है, अब आप फिर मजीद देखें अल मुग़नी फ़ी ज़ुअफ़ा। ठीक है, ये हदीस की किताब है अल मुग़नी फ़ी ज़ुअफ़ा, ये भी इमाम ज़हबी की किताब है। ठीक है, तो क्या क्या लिखते हैं? अब्दुल्ला बिन ज़ालिम अन सईद बिन ज़ैद, तो क़ाल बुखारी, इमाम बुखारी ने क्या कहा? इसकी हदीस क्या है? सही नहीं है। ठीक है, ये इकमाल तहज़ीबिल कमाल। ठीक है, ये अलाउद्दीन हनफी जो हैं उनकी किताब है। ठीक है, मुतवफ़ा 762 हिजरी है। तो ये भी यही बात कह रहे हैं कि इमाम बुखारी ने क्या बात कही है इसके बारे में, इस रावी के बारे में इमाम बुखारी ने कहा कि इसकी रवायत सही नहीं है। ठीक है, और एक तो अबू जाफ़र उकैली से नकल कर रहे हैं कि ला यसिह हदीसुहु, कि इसकी हदीस जो है वो सही नहीं है, इमाम बुखारी ने कहा है, और दूसरा खुद जो है वो इमाम बुखारी से भी नकल कर रहे हैं कि इसकी रवायत जो है वो सही नहीं है अब्दुल्ला बिन ज़ालिम की, अगर जब वो सईद बिन ज़ैद से नकल करता है। तो ये देखें, इतनी किताबों के हमने जो है वो हवाले नकल कर दिए हैं। ठीक है, तो अब ठीक है, बाज़ रावियों ने
یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بعض ائمہ نے اس کو سکہ بھی کہا ہے. لیکن امام بخاری ایک بڑا نام ہے نا، امام بخاری ایک بڑا نام ہے. تو جب محدثین کا کسی راوی کے بارے میں اختلاف ہو جائے تو بڑے ائمہ نے اگر کسی راوی کے اوپر جرح کی ہے تو کم از کم مرزا صاحب آپ اس جرح کو اپنی کتاب میں نقل تو کریں. اب آپ دیکھیں نا کہ اگر اس روایت کو چلیں، آپ نیچے محققین کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ جی فلاں محقق نے جو ہے وہ اس روایت کو وہ صحیح کہا ہے، ٹھیک ہے جی، اسناد صحیح کہا ہے، شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر امن پوری صاحب نے کہا. لیکن بات یہ ہے کہ کہاں امام بخاری اور کہاں جو ہے وہ شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر امن پوری صاحب. ٹھیک ہے، آپ نے اگر تحقیق لینی ہے غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب کی، وہ ہمارے دوستوں میں سے ہیں ماشاءاللہ، ہمارے گرائی ہیں، بہت اچھے ماشاءاللہ فاضل محقق آدمی ہیں. لیکن ہمارا مرزا صاحب سے کہنا یہ ہے کہ اگر آپ نے ان کی تحقیق لینی بھی ہے تو کم از کم امام بخاری کی تحقیق بھی تو نقل کریں، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی تحقیق کو کون قبول کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم دیکھیں ہم اپنی تحقیقیں نہیں نقل کر رہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مرزا کے فالوورز کی ہر دوسری حدیث جو ہے وہ ضعیف ہوتی چلی جا رہی ہے. او بھائی بات یہ ہے کہ جب ہم نے کہا تھا یہ جو بات ہم نے کہی تھی، امام احمد بن حنبل نے کہی تھی کہ عمار کو باغی گروہ قتل کرے گا، اس میں 28 حدیثیں کوئی ایک بھی صحیح نہیں ہے. کہاں امام احمد بن حنبل؟ اب مرزا صاحب تحقیق نقل کرتے ہیں علامہ البانی کی، شیخ زبیر علی زئی کی، شیخ شعیب ارناؤت کی. ہم حوالے بیان کر رہے ہیں کبھی امام بخاری کا، کبھی ابن ابی حاتم الرازی کا، کبھی جو ہے وہ امام احمد بن حنبل کا. او بھائی کہاں وہ اہل علم؟ ٹھیک ہے آپ آخری اگر علماء کی، جو آج کے علماء معاصر علماء، ان کی تحقیق نقل کرنا چاہتے ہیں کریں، لیکن یہ جو بڑے علماء ہیں، بڑے علماء، ان کی تحقیق بھی تو نقل کریں نا. آپ امام احمد بن حنبل کا قول ایک طرف نقل کریں اور پھر جو ہے وہ آپ شیخ زبیر علی زئی صاحب کا قول نقل کریں، تو دیکھتے ہیں کتنے لوگ شیخ زبیر علی زئی صاحب کی طرف جاتے ہیں. مطلب یہ ہے نا کہ لوگوں کا ایک اعتماد ہے نا، لوگوں کا ایک اعتماد ہے. تو امام احمد بن حنبل ہو گئے، امام بخاری ہو گئے، بڑے ائمہ نے ان حدیثوں کے اوپر جو جرح کی ہے اس جرح کو آپ نے چھپا لیا. اس جرح کو مرزا صاحب آپ نے کیا کیا؟ اس کو آپ نے چھپا لیا. اب آپ کے فالوورز کہہ رہے ہیں کہ جی یہ آپ کہاں سے تحقیقیں نکال کے لا رہے ہیں؟ او بھائی ہم تو آپ کے سامنے کتابیں کھول رہے ہیں. یہ اب امام احمد بن حنبل یہ تو ایسی ہے نا کہ جیسے جو ہے وہ آج کے دور میں کوئی صاحب کہیں کہ جی تقی عثمانی صاحب کا فتویٰ یہ ہے، لیکن یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ کا فتویٰ وہ ہے. وہ بھائی کہاں تقی عثمانی صاحب، کہاں جو ہے وہ امام ابو حنیفہ. نو ڈاؤٹ تقی عثمانی صاحب کا بہت مقام اور مرتبہ ہے، لیکن امام ابو حنیفہ کے ساتھ تو کون کمپیریزن کرے گا رحمہ اللہ. تو یہی بات ہم کہہ رہے ہیں کہ بڑے ائمہ محدثین کے جو اقوال ہیں، جو جرح ہے، ان جو حدیثوں کے اوپر آپ نے آج کے معاصر محققین کی جو ہے وہ آپ نے تحقیق بیان کرنی ہے تو کریں، لیکن یہ ہے کہ اس طرح سے چھپائیں نا محدثین کی جرح. پھر ہم دیکھتے ہیں نا محدثین کی آپ جرح نقل کریں کے بعد محدثین کی، تو کون آپ کی اس تحقیق کو جو ہے وہ لیتا ہے، کون اس کے اوپر جو ہے وہ اعتماد کرتا ہے. اچھا، کل ایک دوست نے جو ہے وہ سوال کیا تھا کل کی روایت کے اوپر کہ یہ جو آپ نے کہا تھا نا کہ ام سلمہ کی یہ جو روایت تھی کہ حضرت علی کو اور جو ہے وہ اللہ کے رسول کو جو ہے وہ ممبر کے اوپر گالی دی جاتی ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ کیا علی اور ان سے محبت کرنے والوں کو گالیاں نہیں دی جاتی؟ تو ہم نے یہ روایت کے اوپر جو ہے ابو عبداللہ جہدلی، ٹھیک ہے، تو ہم نے کہا تھا کہ یہ روایت جو ہے وہ صحیح ثابت نہیں ہے، کیونکہ یہ شیعہ راوی ہے بلکہ رافضی ہے. ٹھیک ہے، اس پہ کسی دوست نے کہا کہ جی یہ مرزا صاحب نے آگے صحیح بخاری لکھا ہوا ہے، یہ آپ کو نظر نہیں آ رہا. تو یہ ہم پہلے بھی واضح کر چکے ہیں کہ یہ مرزا صاحب کا دجل ہے، یہ ان کا فریب ہے، یہ بندہ بہت بڑا فراڈیہ ہے. یہ دیکھیں یہ روایت صحیح بخاری کی نہیں ہے. اچھا، اس روایت کے بالکل آخر بریکٹ میں آگے صحیح بخاری لکھ کے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ جیسے یہ صحیح بخاری میں روایت ہے. یہ حضرت نے کیا ہوا، اصل میں صحیح بخاری کی روایت پچھلے پیج کے اوپر ہے. یہ دیکھیں یہ روایت تھی اصل میں صحیح بخاری کی، اس کا حوالہ انہیں چاہیے تھا مرزا کو یہاں پہ نقل کرتا، لیکن مرزا نے یہاں پہ نقل نہیں کیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد ترمذی کی روایت نقل کی، اس کا حوالہ بھی یہاں پہ نقل نہیں کیا. اس کے بعد ایک اور ترمذی کی روایت مرزا نے نقل کی، یہ یہاں پہ ختم ہو گئی ترمذی کی روایت، یہاں پہ اس کا حوالہ نہیں نقل کیا. پھر مستدرک حاکم کی روایت آگے نقل کی، اس کا یہ یہاں پہ ختم ہو رہی ہے، اس کا حوالہ نقل نہیں کیا. پھر مسند ابی یعلا کی المعجم الصغیر کی روایت یہاں پہ ختم ہو رہی تھی. اب سب 4-5 روایتوں کے حوالے آخر میں جمع کر دیے. اب آدمی یہ سمجھے کہ جی شاید یہ ساری روایتیں 4-5 سب صحیح بخاری کی روایتیں. تو یہ بندہ مطلب بالکل فراڈی ہے، 2 نمبر ہے، یہ دھوکہ دیتا ہے، یہ خیانت کرتا ہے، یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ حقائق کو چھپاتا ہے، یہ کبار محدثین کی جو تحقیقات ہیں ان کو جو ہے وہ عوام الناس سے چھپاتا ہے، صرف اس لیے کہ اس نے اپنی خواہش نفس سے ایک عقیدہ بنایا ہوا ہے، ایک سوچ اور ایک فکر اس نے بنائی ہوئی ہے، بس وہ ثابت ہو جائے، باقی سب جائے بھاڑ میں.
ہیں۔ تو اب یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں مرزا کے فالوور کہ جیسے رات کو بیٹھ کے ہم یہ ساری تحقیقیں جو ہے نا وہ ہم کتابیں ساری گھڑ گھڑ کے بیان کر کے اس میں سے تحقیقیں نکال رہے ہیں۔ یہ کتابیں آج سے 1200 سال پہلے لکھی گئی ہیں، وہاں یہ تحقیقیں موجود ہیں، ہم نے سب آپ کو بتا دی ہیں، دکھا دی ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔